آج لگے تو کل سہی آقا ہمیں بلائیں گے آج لگے تو کل سہی صلی اللہ علیہ نبی جاہل کر دے کچھ بشر ہو ناتے تجھے خود سا جانے اور کچھ میں ہے Yeah.
پشتوں سے غلامی کا یہ رشتہ ہے بہار یہی طفلی اور جوانی کے بتائے محسن اب بڑھاپے میں خدا را
نہیں ہوئی ہے درود پڑھتے ہی یہ کیسی روشنی ہوئی ہے درود پڑھتے ہی یہ کیسی روشنی ہوئی ہے آتے ہیں وہی جنہیں زور سے ذرا آتے ہیں وہی جنہیں میں بس یوں ہی تو نہیں آ گیا ہوں محفل میں میں بس یوں ہی تو نہیں محفل میں کہ کہیں سے اذن ملا ہے تو حاضری ہوئی ہے کہیں سے اذن ملا ہے تو حاضری ہوئی ہے بلکہ میں یوں کہوں گا وہیں سے اذن ملا ہے تو حاضری ہوئی ہے کہیں سے اذن ملا ہے تو حاضری ہوئی ہے یہ سر اٹھا سر اٹھا کے چلے نشے کی علت حرمت تھا یہ پہلو بھی کہ پل سی رات سے مومن لڑکھڑا کے چلے نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا جو بخشوانے پہ آئے تو بخشوا کے چلے میرے لیے نے بات کی ہوئی ہے میرے لیے رضا
سے اب وجد کرتے گزریے میرے لیے میرے آقا نے بات کی ہوئی ہے در جنت جن جن در جنت پہ جب پہنچا تو یوں کہنے لگی حورے کہ تیرے لیے تیرے آقا نے بات کی در جنت پر یہ محمد کا ہے منظور نظر جانے دے جانے دے میرے لیے میرے آقا نے بات کی ہوئی ہے میرے لیے میرے آقا نے بات سبحان اللہ. بہت ہی خوبصورت انداز میں اپنی عقیدت پیش فرما رہے تھے جناب محمد سلمان عالم نقشبندی صاحب دوران حاضری عالم اسلام کے مشہور و معروف سینئر ثنا خواہ جناب الحاج محمد رضوان قادری صاحب تشریف فرما ہوئے. شہنشاہ نقابت جناب محمد طلعت محافظ قادری صاحب تشریف فرما ہوئے. حضرت علامہ مولانا طلع حیدری قادری صاحب تشریف فرما ہوئے. اور دیگر تمامی مہمان کرام کو اپنی خانقاہ کی جانب سے خوش آمدید کہتے ہیں. تمام ہی علماء کرام کو، تمام ہی سادات کرام کو خانقاہ عالیہ رضا کیا جلانی کی جانب سے خوش آمدید کہتے ہیں. نعرہ تکبیر رباط الاولیٰ، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ. اپنے ایوان سے اگلے سنخواہ جناب محمد عبداللہ خلیل قادری صاحب کو مدعو کر رہا ہوں ان عقیدت کے ساتھ کہ عطا کی بارشوں میں وہ کمی ہونے نہیں دیتے، عطا کی بارشوں میں وہ کمی ہونے نہیں دیتے، کبھی برباد آقا یہ زندگی ہونے نہیں دیتے. یہ عطا کی بارشوں میں وہ کمی ہونے نہیں دیتے، کبھی برباد آقا یہ زندگی ہونے نہیں دیتے. اور وہ مجھے اعزاز پر اعزاز دیتے ہیں، وہ مجھے اعزاز پر اعزاز دیتے ہیں، کبھی بھی نکما ہونے کا احساس ہونے نہیں دیتے. اور میرے سب کام بنتے ہیں کرم سرکار کرتے ہیں، میرے سب کام بنتے ہیں کرم سرکار کرتے ہیں، میرے سب کام بنتے ہیں کرم آمنا کے لال کرتے ہیں. کوئی دیوار راہ میں کھڑی ہونے نہیں دیتے. اور انہیں کی یاد سے
اور انہی کی یاد سے دل بھی آباد ہے اجاگر کا، انہی کی یاد سے دل بھی آباد ہے عاشقوں کا، انہی کی یاد سے دل بھی آباد ہے اجاگر کا۔ کبھی ویران آقا یہ دل کی گلی ہونے نہیں دیتے، کبھی ویران آقا یہ دل کی گلی ہونے نہیں دیتے۔ یہ میرے سب کام بنتے ہیں کرم سرکار کرتے ہیں، میرے سب کام بنتے ہیں کرم سرکار کرتے ہیں۔ کوئی دیوار راہ میں کھڑی ہونے نہیں دیتے، کوئی دیوار راہ میں کھڑی ہونے نہیں دیتے، کہ عطا کی بارشوں میں وہ کمی ہونے نہیں دیتے۔ کبھی برباد آقا یہ زندگی ہونے نہیں دیتے۔ نعرہ تکبیر، آواز بلند، دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ۔ جناب محمد عبداللہ خلیل قادری صاحب۔